جس پیار سے جس محبت سے محبت رسول کا پیغام دیا، یقین جانیے کہ وہاں کے بڑے دربار وہ یہی کہہ رہے تھے کہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر ہو کہ اس دنیا میں کوئی بھی بندہ آتا ہے کوئی بات کرتا ہے، لیکن جب اللہ اور اس کے رسول کی بات کرنے کے بعد وہ اپنی بات ضرور کرتا ہے، لیکن الحمدللہ بادشاہ سرکار نے وہاں پہ بھی جو پیغام دیا ہے وہ صرف اور صرف محبت رسول کا پیغام دیا ہے۔ اور یہ سنائیں انگلینڈ کے اندر برنفورڈ میں ہر عاشق کی زبان پہ یہ ترانہ تھا، یہ نعرہ تھا اور یہ پرچم لہرائے جا رہے تھے، اور یوں لگ رہا تھا، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے دربار علیہ بناوڑا شریف میں بادشاہ سرکار خطاب کر رہے ہیں یا پاکستان کا کوئی اپنا شہر ہے، استانر یا قلعہ زندہ ہے، کیونکہ بادشاہ سرکار کا جو مشن ہے نا وہ محبت رسول بانٹنا ہے، لوگوں کے دلوں میں حضور کی محبت کو بٹھانا ہے۔ تو یہ اس طرح محسوس ہو رہا تھا کہ وہاں پہ لوگ جھوم جھوم کر یہی صدا بلند کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، اور وہاں پہ یقین جانے کہ اتنے لوگ ہزاروں کی تعداد میں، یقین جانے کہ وہ جس طرح زمین آسمان کی بارش کے قطروں کو ترس رہی ہوتی ہے، اس طرح وہ بادشاہ سرکار کی گفتگو خطاب کو آپ کے دم اور دعا کو وہ ترس رہے ہیں۔ یقین جانے کہ
زبانوں پہ یہ ترانہ تھا اور آنکھوں میں ان کے آنسو تھے اور یہی دعا کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر ہو، یا رسول اللہ چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، سب غلام تا بلا ہے، سب غلام تا بلا ہے، سب تیرے تیبا کی سیا، رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، میں رسول ہوں جمیل قادری مولا کے بام، رسول ہوں جمیل قادری مولا کے بام، میں صادر لگے نا تو بادشاہ سرکار اس نعرے کو، اس یہ جو نعرہ ہے نا، یہ الحمدللہ یہ ہم سب کی جان بھی ہے اور ہماری ایمان بھی ہے، یا رسول اللہ ہماری جان ہمارا سب کچھ، یا رسول اللہ نعرہ رسالت، یہ الحمدللہ دربار علیا بلاگڑہ شریف اللہ بادشاہ سرکار کو سلامت رکھے، آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم اور دائیں فرمائے، اور یقین جانے کہ یہ وہاں پہ پتہ چلتا تھا نا کہ ہاں تاجدار ختم نبوت کے محافظ کون ہے، یہ پتہ وہاں پہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ تاجدار ختم نبوت اور تحفظ نبوت سے رسالت کے پہرے دار کون لوگ ہیں، بادشاہ سرکار کی اول سے لے کر آخر تک یقین جانے کہ جتنی گفتگو ہوئی ہے وہ ماں اللہ اور اس کے رسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کی محبت کو بیان کر کے آخری الفاظ بھی یہی تھے کہ کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، بادشاہ سرکار نے آخر میں یہ نہیں کہا کہ ہم میں پاکستان سے آیا ہوں، میں تحفظ نبوت سے رسالت کے لیے کام کر رہا ہوں، میں محبت رسول کے لیے، بادشاہ سرکار نے وہاں پہ بھی یہ پیغام دیا ہے کہ پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر اگر وہ انسان کامیاب ہے جو محمد رسول اللہ کی عزت میں کٹ مرنے کے لیے تیار ہے، اور اس لیے وہاں پہ بھی یہ نعرے لگ رہے تھے نا کہ ختم نبوت کے سپہ سالار حق بادشاہ سرکار، حق بادشاہ سرکار، ختم نبوت کے سپہ سالار، ختم نبوت کے سپہ سالار، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، الحمدللہ، چونکہ ختم نبوت نبوت سے رسالت کے لیے علماء موجود ہیں کہ جب بھی آواز اٹھائی ہے، بلوس اگر آواز اٹھائی ہے تو وہ انہی درگاہوں سے اس آواز کو اٹھایا گیا ہے، جس کے پیچھے کوئی لالچ کوئی دنیا داری نہیں تھی، صرف فقط رسول اللہ کی عظمت کے لیے نبوت کے لیے ان درگاہوں سے یہ نعرے بلند ہوئے، انشاءاللہ قیامت تک بلند رہیں گے، اور یہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، میں بادشاہ سرکار ابھی تشریف لائے تمہیں میرے یہ پیچھے بھائی میرے کھڑے ہیں، یہ کیا ہونا ہو کہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، الحمدللہ سن الحمدللہ، یہاں سے آپ کو عقیدہ بھی ملے گا،
تو یہاں سے اولیاء اللہ کی تربیت بھی ملے گی. تشریف فرما ہو چکے ہیں انشاءاللہ تعالی بھی خصوصی دم اور دعا اور اس سے قبل ایک اعلان سماعت فرما لیں انشاءاللہ 27 اپریل بروز جمعہ المبارک پیر طریقت رہبر شریعت صوفی باصفا قبلہ عالم پیر مصنف علی سرکار رحمت اللہ علیہ کے مزار پر انشاءاللہ دربار علیہ بلاورہ شریف میں مہانہ یارمی شریف انشاءاللہ تعالی اس کے عظیم و شان محفل منعقد ہوگی جس پہ خصوصی خطاب صاحبزادہ ولی شان صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار فرمائیں گے اور آخر میں خصوصی دم اور خصوصی دعا اور خصوصی ملاقات کی جائے گی انشاءاللہ تعالی. ابھی بادشاہ سرکار نصیحت اور گفتگو بھی فرمائیں گے اور آپ لوگوں کو دم بھی کریں گے اور آپ کے ذہن میں یہ بات بیٹھے گی کہ ہاں اللہ والوں کے دروازوں سے اللہ کیا دیتا ہے. نعرہ تکبیر سب غلام کا بلا ہے سب
करे पैदा की सैर या रसूल अल्लाह रब العالمین والصلاه والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله كي محمد سے وفاتوں نے ہم تیرے ہیں یہ جہاں کیا چیز ہے لوح و قلم تیرے ہیں یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را ماشاء اللہ بہت بڑی تعداد میں ہزاروں کا جمع غفیر ہے بس ہر صبح میں رب سے یہی دعا فرماتا ہوں اللہ میرے پاس اسی کو بھی جس کے مقدر میں اب تو نے شفا اور کرم لکھ دیا ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہی آتا ہے جس پہ میرا خدا کرم اور مہربانی فرماتا ہے اور میرا رب اپنے ہی کرم سے اپنی ہی مہربانی سے روح کے بیماروں کو بھی شفا دیتا ہے اور جسم کے بیماروں کو بھی شفا عطا فرماتا ہے کیونکہ کافی وقت بھی چکا ہے کافی بڑی تعداد میں وہ لوگ جو زیادہ بیمار ہیں مریض ہیں ویل چیئر یا اسٹیشن پہ موجود ہیں ان کو بھی دم ہوگا آپ کو بھی دم ہوگا دم سے قبل دست نصیحت مجھے دو چیزیں گفتگو یاد رکھیں جب انسان اپنے دل و دماغ کے اندر صرف دو چیزوں کو سما لیتا ہے ایک خوف خدا اور ایک عشق مصطفیٰ کو تو کائنات اس کے لیے سمٹ جاتی ہے پھر اس کے لیے زیادہ تکلیف دینی ہوتی تکلیف دے دنیا ہوتی ہے جب دنیا کو انسان اپنے لفظوں سے اپنے دل و دماغ سے نکال کر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں کوئی بھی کام کرتا ہے تو وہاں خدا بھی راضی ہو جاتا ہے اور مصطفیٰ چھانے رحمت کی بھی رحمت اس پہ ہو جاتی ہے. آج ہی صبح بریک فوڈ پہ عالمی محفل میلاد مصطفیٰ تاجدار ختم نبوت کانفرنس تھی, اس سے واپس آیا ہوں. اب انشاءاللہ تعالی آپ ہی سے ملاقات ہوگی. بس زندگی کے دو ہی مشن ہیں, یا تو حضور کا میلاد بنانا یا دکھی انسانیت کی خدمت کرنا. یہی شب و روز, یہی گزرے ہوئے لمحے, یہی گزرے ہوئے وقت, یہی چاہتوں کا وقت, یہی ہے میری زندگی کا اور کوئی کام نہیں اس کے پیچھے. نہ تو کوئی دنیا داری ہے, نہ کوئی سیاست ہے, اور نہ کوئی لالچ ہے. فقط اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے, اور اسی خدمت کے سلے میں رب نے یہ عطا کی ہے کہ دنیا کے اندر بہت سارے لوگ مختلف امراض کے اندر مبتلا ہوتے ہیں. آپ جانتے ہیں اب یہاں سے جب بیمار ہوتے ہیں تو انسان ٹریول کرتا ہے بیرونی دنیا میں, یو کے میں چلا گیا, امریکہ میں, یورپ میں, بہترین علاج کے لیے یو کے میں جاتے ہیں. لیکن جب وہاں سے بھی نا امید ہو جائے, ان سے بھی جنہوں نے سائنس اور ڈاکٹریٹ ایجاد کی ہے ان سے بھی اگر نا امید ہو جائے تو مجھے یقین ہے کہ پھر اللہ کے کلام سے ہی شفا پائے گا. کائنات کی کوئی اور جگہ نہیں. بعض لوگوں کا یہ تصور تھا, یہ خیال ہے کہ اللہ کے بندو کے پاس وہ جاتے ہیں یا دم وہ کراتے ہیں جن کا عقل کم ہوتا ہے, مال کم ہوتا ہے, علم کم ہوتا ہے, فیم کم ہوتا ہے. ایسی بات ہوتی تو میں وہاں سے ہزاروں مریضوں کو لاعلاج کو دیکھ کر رب نے ان کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل کر دیا. جہاں سے علاج شروع ہوا, نہ جہاں کسی کو علم کی کمی ہے, نہ پیسے کی کمی ہے, نہ علاج کی کمی ہے, بلکہ ہر قسم کی بیماریوں کے لیے, ہر قسم کی تکلیفوں کے لیے وہاں کے سارے دنیا داری بندوبست ہوتے ہیں. لیکن جب دنیا کو انسان چھوڑ لیتا ہے تو کہتے ہیں عقل عیار ہے, سو بیس بدل لیتا ہے, عشق بچارہ نہ ملا ہے, نہ زائد ہے, نہ حکیم ہے. عقل کہتی ہے چل بازار کو, عشق لے جاتا ہے کوئی یار کو. بات صرف مقام عشق کی ہے. دنیا میں بہت ساری آپ نے امراض دیکھی ہوں گے. بس گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آپ کے عقیدوں اور آپ کی محبتوں میں صرف آپ کو دم کروں گا. دنیا میں ایک ایسی مرض ہے جس کو ہر دن انسان پیچھے جاتا ہے, آگے کی بجائے پیچھے جاتا ہے. اب تک اس مرض سے یہاں تک ہوتا ہے کہ آنکھوں کے جو پلکیں ہوتی ہیں وہ بھی بندہ کھول نہیں سکتا. وہ وقت کے گزرنے سے جو جو وقت گزرتا ہے اس کا علاج امریکہ, یو کے, یورپ, پوری دنیا میں موجود نہیں ہے. جسے لوگ کہتے ہیں مسل ڈسٹرافی, مسل کا کمزور ہو جانا, یہ بڑی عجیب سی بیماری ہے. لوگ کہتے ہیں ہاں بخاب تھوڑا سی کوئی تکلیف ہو جائے, سر کا درد ہو جائے, کوئی اور تکلیف ہو جائے تو اللہ والوں سے دم کرایا کرو. میں کہتا ہوں جب تمہاری سائنس ختم ہو جائے پھر درے درویش پہ ہو, تجھے پتا چلے گا کہ لا الہ
इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में कितनी बड़ी ताकत है, अल्लाह ने कितनी शफा अता फरमाई है। हर बंदा अकीदे से आता है, हर बंदा मोहब्बत से आता है, हर बंदा चाहत से आता है, किसी के समझाने की बात नहीं। बात यह है कि अगर मौसमे खजाने अल्लाह के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी गिर नहीं सकता, हम एक सांस भी ले नहीं सकते, तो भला किसी इंसान को किसी दरवाजे पर हर रोज हजारों का जमे गफीर को देखना कोई थोड़ी बात नहीं। हर रोज हजारों का जमे गफीर होता है, और इंडियन जैसी जगह पर जहां लोगों के लिए लमा लमा एक एक लमा वो अपना काउंट करते हैं, वहां बीसों घंटे इस इंतजार में कि बंदे खुदा की हमें भूख लगेगी और रब हमें शफा अता फरमाएगा। आप देख सकते हैं, एक छोटी सी मिसाल के लिए, क्योंकि रात के लिए रोशनी जरूरत है, अगर रोशनी नहीं है तो अंधेरा है, और अंधेरे पे कोई यकीन नहीं करता। मैं देख रहा हूँ एक बंदा मुझे मिला यहाँ से, मैं उससे मुलाकात करके आया हूँ, ये 15 साल से उस मर्ज में था, अब तक इतना तकलीफ में था कि ये जमीन पे लेट गया, ये जवान जमीन पे लेट गया। डॉक्टरों ने कहा कि मसल कमजोर होने का अब तक दुनिया में कोई इलाज नहीं दरियाफ्त हुआ, अब तक होया ही नहीं सका। मेरे पास आया, कहता आंसू बहाते हुए, कहता सरकार जवान हूँ, अकेला हूँ, मेरी दर्द और तकलीफ के अंदर इतना हूँ कि आप मुझे रब से दुआ फरमाए कि रब एक बार फिर मुझे अपनी टांगों पर चलने की तौफीक अता फरमाए, अपने हाथों से खाने की तौफीक अता फरमाए। मैंने उसे साथ दम के समझाने की बात है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, बड़े खुदा की कर रहा हूँ, बड़े मुस्तफा का कर्म बता रहा हूँ। जब साथ दम कराए तो अल्लाह के कर्म से आज ये आपके सामने चल रहा है। आप देख रहे हैं वो बीमारी जिसका इलाज दुनिया में मुमकिन नहीं, अल्लाह वालों के दरवाजे से वो होता है जो कायनात में कहीं भी नहीं होता है। इसलिए इन बदगुमान लोगों के ये बात नहीं है, शैतान के काम है वसवसे डालना, और रहमान के जो बंदे हैं उन वसवसों के चक्कर में नहीं आते, बल्कि रब के करम से वहां जाते हैं जहां रब उन्हें भेजता है। अल्लाह करीम, बड़े रसूल।